ज्यादा उसके लिए है कि उस रात में शिरकतदारी करता हो। एक शेर है जो फारसी में है, सलावत करो महमदाल महमद किस्मत का महरूम, वो रहबर कामिल से क्या हासिल करेगा। के खिज़र अर्ज़ है वहां तशना रस सिकंदर, कि अगर खिज़र को भी पाले सिकंदर और खिज़र से कोई तालीम हासिल न कर सके तो खिज़र को पाने का क्या। और उस्ताद का अगर सिकंदर खिज़र को पाले और कोई तालीम हासिल ना करे तो खिज़र को पाने से कोई फायदा नहीं। और वैसे ही अगर कोई शबे कदर को पाले और इसकी कदर ही ना करे, समझ गया, कोई शबे कदर को पाए और उसकी कदर ना करे तो उसको शबे कदर पाने से क्या फायदा। मेरे दोस्त, अभी उम्र भी है, फुर्सत भी है, सेहत भी है, सुकून भी है, अभी कर ले, नहीं तो फिर शायर कहता है कि दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रात होते हैं। क्या ढूंढ रहा है दिल? दिल ढूंढता है फिर वही फुर्सत के रातों दिन। बैठा रहूं इस विषय पर, वजू हो जाओ, सो रकत नमाज अदा करो। अब उसे कहते हैं कि मौला, अगर किसी में ताकत ना हो तो फरमाया हुक्म सो रकत का रहेगा, मगर खड़े होके नहीं पढ़ सकते तो बैठकर पढ़ो। अबू बसीर ने कहा, मौला अगर बैठ के भी नहीं पढ़ सकता तो फरमाया कि फिर लेट कर पढ़ो भैया, पढ़ो। जिस सूरत में भी हुआ है शब्द सो रकत नमाज पढ़ो। इमाम इतने बीमार थे कि बिस्तर से उठ भी नहीं सकते थे जब तक कि कोई दूसरा सहारा ना दे। लिहाजा एक दफा जो माह रमजान आया उसे खबर आई तो इमाम ने अपने गुलामों से कहा कि मुझे सहारा दो और मुझे मस्जिद तक पहुंचाओ ताकि मैं आज की शब मस्जिद में लोगों के साथ इबादत में। तो दो गुलाम सहारा देके मौला को आज पेशा तीसरी पेशा मस्जिद में लेके आए और इमाम ने पेशा मस्जिद के अंदर गुजार। मसलन घर में भी आपको नींद नहीं आ रही है तो घर में नींद नहीं आ रही है तो मस्जिद का किसी गोशे को पकड़ के बैठ जाओ, नमाज नहीं पढ़ सकते तो 1000 दफा आज की शब में सूरह इन्ना नज़लना की तिलावत करने को बहुत ज्यादा पैसे उसका प्राप्त है। तो जो कुछ नहीं कर सकते वो 1000 मरतबा सूरह इन्ना नज़लना की तिलावत कर सकते हैं। जहां भी आप तस्वीर रखें हाथ में और सूरह इन्ना नज़लना की तिलावत करते रहे। बेहतर तो यह है कि आप सब मस्जिद में ही रहें, वजू भी मस्जिद में रहे, नमाज नहीं पढ़ सकते तो बैठ जाए कोने में मुसल्ले में बिछा के, लेकिन नहीं आ रहे हैं आप तो फिर उसका दूसरा तरीका है कि आप जहां भी रहे वहां अल्लाह की इबादत अंजाम देते रहे। लिहाजा अहले बैत का भी दस्तूर है, खुशकिस्मत है वो कि जिसके ऊपर शैतान आज की शब मुसल्लम नहीं है, वो मुसल्ले इबादत के ऊपर है। आज की शब गुजारने में और दूसरी शब गुजारने में फर्क होना चाहिए,
قسمت بنانے کی شب ہے. اور ایک حدیث میں پڑھا تھا کہ کیا مانگو شب قدر میں, تو ایک مضمون تھا کیا مانگو شب قدر میں, اس میں بہت ساری چیزیں لکھی لیکن ایک چیز مجھے بہت اچھی لگی. اس میں لکھا تھا کہ کچھ مانگنا نہ مانگنا اللہ سے عقل ضرور مانگ لینا. کچھ مانگنا یار مت مانگنا, سب مانگنا بھول جانا مگر اللہ سے عقل. یہ مانگ لیا تو تم نے سب سے سب کچھ, اور تم نے بتایا سب کچھ مانگ لیا اور عقلی نہ آئی اس کو کیسے استعمال کرے یا اس کو کرے, تو تم سال میں خود ہی اس کو برباد کر دو. خدا نے دے دی تمہیں پیسے مثلا 5 لاکھ کا, تم بنا پاؤ گے اب 5 لاکھ آ گئے, اب چیز میں طرح پڑ رہے لوگوں کے اوپر, جب تک ان کی لڑائی میں نکل نہیں جائیں گے پتا چلا چین نہیں پڑ رہی ہے. کچھ اور کر دیا جائے تو اس لیے کہا مولانا جی ہے, یہ بول ہے اس کے اندر مولانا جی والے صدر کی, کچھ مانگنا نہ مانگنا عقل ضرور مان لینا. یہ کہنا پروردگار میری عقل بڑی کمزور ہے, اتنی کمزور ہے کہ میرا نفس میری عقل کے اوپر غالب آ جاتا ہے, میری خواہشات میری عقل کے اوپر غالب آ جاتی ہیں, میرا غصہ میری عقل کے اوپر غالب آ جاتا ہے. اے میرے پروردگار تو میری عقل کو ہی میرے آبرو جوائز پہ غالب رکھنا, میرے پیٹ کو میری عقل پہ غالب. لہذا خلوص کے ساتھ عبادت کریں, اور چونکہ یہ قرآن میں ہے کہ جب نماز کے لیے صدا دی جاتی ہے تو کچھ لوگ ہیں کہ جو اس کا مذاق اڑاتے ہیں, پھر آگے کیسے ایسا نہیں ہے مگر وہ لوگ کہ جن کو اللہ نے عقل سے نہیں نوازا. یار اسی بات کی شب میں اللہ کی عبادت کیجیے, دل محبت کیجیے, اور دل کو بالکل پاک صاف کر کے اللہ سے دعا مانگو, کسی کی برائی کے لیے دعا نہ مانگو. یہ مت مانگنا کہ اس کا اجالا لگے گا, یہ مانگو کہ میرا گھر بن جا, یہ مانگو کہ میرے رزق میں برکت ہو, یہ نہیں کہ فلاں کے چہلے, یہ مانگو کہ میرے بچے پڑھے, اپنے لیے مانگو, اس کے خزانے میں کوئی بھی کمی نہیں. چالاکی نہ کرنا مانگنے میں. ایک آدمی کے پاس فرشتہ آیا اور اس سے کہا کہ جو مانگنا ہے مانگ لے, لیکن اللہ نے یہ کہا ہے کہ جو مانگے گا اس سے دگنا دوسرے کو دوں گا. اور اس نے کہا کہ اللہ مجھے ایک مکان دے دے, تو اللہ نے بستی والوں کو دو دے دی. اس نے کہا اللہ مجھے ایک گاڑی دے دے, تو دوسروں کو دے دی. اب جو حسد ہوتا ہے وہ آدمی کو بڑا پریشان کرتا ہے, پریشان ہو کر اس نے سنتا ہے کہ یہ کیا ہوا, یہ تو الٹا ہوتا جا رہا ہے معاملہ, میں جس سے امیر آگے نکلنے جا رہے ہیں مجھ سے آگے نکلنے جا رہے ہیں. ایک دن شیطان نے اس کے دل میں یہ رات رات ڈالی کہ تو اللہ سے یہ کہہ میری ایک آنکھ کھول دے. کیا کرتے ہیں؟ ایک آنکھ کھول دے. اس نے شیطان کو جس سے کیا فائدہ ہوگا کہا جب تیری ایک پھوٹ جائے گی تو سب کی دو پھوٹ جائے گی, اور پھر تو اندھوں میں کھانا سردار. یہ بات تھی. تو بھائی یہ میں نے ہنسی میں بات کہی ہے, لیکن استری کی اللہ کی بارگاہ میں حاجت پوچھنا کرو صاف دل کے ساتھ, شفافیت کے ساتھ. اپنے لیے دعا مانگو, اپنے اہل خانہ کے لیے دعا مانگو, سب کے لیے دعا مانگو. اگر ماں ہو رہی ہے ان شاء اللہ ہمارے شاہ, اس کے بعد جو ہے ان شاء اللہ 2 دن کی نماز جو ہے وہ ادا کر لیں گے, کیونکہ دعائیں جو ہوتے ہیں تب ہو جائے گا. بس سحر خانہ کے سحر آپ کے تمام اولاد کی یہی ہے, اور اس رسی میں جو بھی سحر کھانا چاہتا ہے بچوں کی طرف سے آ رہا ہے, ہمارے سر کے لیے بچوں کی طرف سے جو بھی کھانا چاہتا ہے تشریف لائیں سحر سب کے لیے. 2 دن کی نماز ہمارے کے بعد ان شاء اللہ پڑھیں گے, اور 4 دن کی نماز کو بعد میں شروع کریں گے جب مجلس امام بارگاہ میں تمام ہو جائے گی. صلوات اور نعتوں کا محمد اللہ
اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان علي ولي الله اشهد ان علي قدوه الله حي على الصلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الامن حي على خير الاحد قد قامت السلام قد قامت السلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اللہ اکبر فرمایا کہ جس کے یہاں پہ ستارہ جو ہے وہ نظر آئے گا یا چھپ جائے گا تو اس وقت حضرت علی کے یہاں ستارہ جھکا یا اترا تو صحابہ نے یہ کہا کہ یہ محمد اللہ ان کی محبت میں پاگل ہو گئے تو اللہ نے ان کے جواب میں کہا والنجم اذا ہوا قسم ہے ستارے کی کہ جب وہ جھکا ما ظل صاحبكم وما غوا پیغمبر نہ بہکے ہیں اور نہ بھٹکے ہیں ما ينطقوا عن الهوى ان هو الا وحي يوحى یہ تو بس وہی بولتے ہیں کہ وہی بولتی ہے یہ اپنے خواہش نفس سے کوئی بھی کلام نہیں کرتے جو بھی اہل بیت علیہ السلام کے فضائل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے وہ ساری کی ساری فضیلتیں حکم الہی اور اشارے الہی میں اللہ کے رسول نے جو ہے وہ بیان فرمائی ہے جس کی برائی کی ہے اللہ کے رسول نے جس کو برا کہا ہے وہ بھی حکم خدا کے مطابق کہا ہے اور جس کو اچھا کہا ہے وہ بھی حکم خدا کے مطابق ہی جو ہے وہ کہا ہے لہذا خدا نے کریم حکیم سے دعا کیجئے کہ ہمارا شمار اپنے لوگوں میں ہوں کہ جن کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعریف جو ہے کی ہے ہمارا شمار لوگوں میں نہ ہو کہ جن کی برائی کی ہے یا انہوں کے ساتھ میں ہمارا شمار نہ ہو خدا ہمیں اہل بیت السلام کے ساتھ میں وابستہ کرے اور انہیں کے ساتھ ہمارا حشر نشر کرے اور انہیں کے ساتھ ہمیں آخرت میں خدا اپنے قریب اٹھائے صلوات پر محمد بند وعالی پیچھے پہنچ گیا ہوں تو بابا جی والا صاحب میں بھی چل اچھا ہے خدا ہمارا جو حشر ہے وہ اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ میں کرے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اتنی تاریخ فی مصقلین اول ما کتاب اللہ و اطرتی میں تمہارے درمیان میں دو گرام قدر چھوٹی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک میری کتاب ہے اور ایک میرے اہل بیت ان تمسکتم بہما لم تزلوا من بعدی اگر تم ان دونوں سے متمسک رہو گے تو ہر کس گمراہی تم تک نہیں پہنچ سکے تو اللہ کے رسول نے کہا کہ دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں پہلے ہے کتاب خدا تو پہلے ہمارے حق میں کیا آئی کتاب معافی ہے بے قیاء اللہ ہو
محمد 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 Yeah.
اپنے حق میں جو بھی خدا سے منع
یاد رکھتے ہیں دل کی پوری گہرائیوں کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ تمام مومنین مومنات محمد والے کے بارگاہ میں مسلمین کا واسطہ میرے محبوب ہے جو بھی اولاد ہے میرے محبوب، ہم اجتماعی طور پر تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، جو سوار ہے انہیں شفاعت کا ملا ہے مسلمین کا واسطہ، تجھ سے دعا کر رہے ہیں کہ صدقے میرے ماں جیسے بھی ہیں تیری مخلوق ہیں، تیرے بندے ہیں، تیری بارگاہ سے بھاگ کر کہاں جائیں، کس کے دروازے پر اپنی حاجتوں کو بیان کریں گے اور کس کے سامنے ہاتھوں کو پھیلائیں گے؟ اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں آئے ہیں، سب اجتماعی طور پہ دعا کریں خدایا ہماری مناجات کو قبول فرما اور ہماری دعاؤں کو سنت قبولیت میں خدا سے اپنے طور پہ دعا کر لیجیے جو آپ کسی سے بھی نہیں کہہ سکتے، وہ آپ اپنے بارگاہ کے رب میں کوشش کریں کہ اشک آ جائیں آپ، اس لیے امام نے فرمایا وہ آنکھیں جن میں اشک آ جاتے ہیں خدا اور دعاؤں کو قبولیت دیتا ہے، اس نے کہا مولا مجھے تو رونا نہیں آتا، تو فرمایا جس چیز کی سب سے زیادہ طلب ہے پہلے اس کو یاد کر کے گریا کرو پھر اللہ کے بارے میں، آمین. شہر و افکار
اثر و برکت نے فرمایا آئی آمین شادی بیا کے مراحل سے پریشان ہے معبود مراحل میں آسانی فرما آئی آمین یہاں رہنے کو مکان نہیں ہے معبود انہیں مکان کے نائب فرما آئی آمین جو روٹے ہوئے بھائی ہیں ایک دوسرے سے انہیں ملنے کی توفیق کے نائب فرما آئی آمین جو پہروں پہ جھگڑے ہیں معبود انہیں ختم فرما آئی آمین معبود بھائیوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق سے رہنے کی توفیق کے نائب فرما آئی آمین اے میرے معبود ہم نے جو بھی اولاد ہیں انہیں اولاد نائب سچے دل سے حاضر ہونے کی توفیق نائب فرما میرے معبود جنت کے دروازے کھولے ہیں انہیں کھلا رکھنا بند نہ فرمانا اور دوزخ کے دروازے بند کیے ہیں معبود نے بند رکھنا انہیں کھول دینا اے میرے معبود ہمارے دل کو اپنی یاد سے پر فرما ہمارے پاؤں جوارے کو اپنی کتاب کرنے کی توفیق نائب فرما معبود ہمیں دشمنوں کے سر سے محفوظ فرما اے میرے معبود جو ہمارے لیے مکر کرے تو اس کے لیے تدبیر فرما اے میرے معبود ہم سے اگر ناراض ہے تو جلدی سے شب مقدسہ کے واسطے وسیلے سے راضی ہو جا اے میرے معبود ہمیں گزشتہ سال کے گناہوں کی وجہ سے آئندہ سال ہمیں سزا نہ دینا اے میرے معبود اپنے عدل سے کام نہ لینا اپنے فضل سے کام لینا اے میرے معبود ہماری حاجتوں کا نہایت سال میں قبول فرما اے میرے معبود ہماری جو جائز و نیک حاجتیں ہیں انہیں سند قبولیت عنایت فرما ہمارے جو بچیاں رہ گئی ہیں معبود ان کی شادی اور بیاہ کے جو تفصیلات ہیں معبود ان میں مراحل میں آسانی فرما اے میرے معبود جو انیک مقاصد ہیں معبود انہیں پائے تکمیل تک پہنچا اے میرے معبود مساجد کو آباد و شاد فرما ہم اس گھر میں بیٹھ کے معبود تیری عبادت کر رہے ہیں اسے ابتا قیام قیام شاد و آباد فرما اور ہماری جو کمیٹی ہے مسجد کی اور ہمارے جو نوجوان ہیں جو ہر وقت خدمت کے لیے تیار رہتے ہیں مسجد کی ہر طریقے سے معبود ان پر بھی ان کی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما ہمارے بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں کے اوپر قائم اور دائم فرما لحظات کو تو یا عمر عنایت فرما معبود جیسا تیرا دین دار بن کر رہنے کا حق ہے جیسا تو ہمیں دیکھنا چاہتا ہے معبود ہمیں ویسا بننے کی توفیق عنایت فرما ہماری ماں بہنوں کو جناب ذرا سلام اللہ علیہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عنایت فرما معبود ہماری خواتین کو بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما معبود انہیں سوم و سلاد کا پابند بنا دے اے میرے معبود ہر گھر سے نور آسمان کی طرف ثابت ہو رہا ہو انہیں تلاوت کلام پاک کی توفیق عطا فرما اے میرے معبود شب قدر کی ابتدا ہے انتہا تک ہمیں اپنی عبادت میں مصروف رہنے کی توفیق نہ فرما شب قدر کی برکتوں اور رحمتوں سے معبود ہمیں نواز دے اے میرے معبود جب تجھ میں لوگوں کا حصہ قرار دینا تو ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں فراموش نہ کر دینا اے معبود جب اپنی عبادت میں کھڑا کرنا تو ہمارے پر سستی اور تاہری تاہی نہ کرنا اے میرے معبود جب اپنی عبادت کے لیے کھڑا کرنا تو ہمارے دل سے غلط خیالات نکال دینا اپنے نور ایمان سے ہمارے دل کو پر فرما دینا اے میرے معبود ہمیں طویل سجدوں کی توفیق عنایت فرما رکوع کی توفیق عنایت فرما ذکر الہی کی توفیق عنایت فرما اے میرے معبود ہماری زبان کو اپنے قابو میں رکھ کہ کلمہ خیر کے علاوہ کوئی اس سے ادا نہ ہو سکے اور جب بھی ہم کہنا چاہیں تو کلمہ خیر کہیں اے میرے معبود ہمیں ایسے ماحول سے نکال دے جو ہمیں گناہوں کے طرف لے جاتا ہے اور ہمارے سامنے ایسے منظر پیش کر جو ہمیں تیری اطاعت کی طرف لے جاتا ہے اے میرے معبود آنکھوں کو کوئی ایسا منظر نہ دکھانا کہ جن سے دل تھڑک اٹھے اے میرے معبود کانوں کو کوئی ایسی باتیں نہ سنانا کہ جس سے میرا ذہن پریشان ہو جائے ہمارے قدموں کو ایسی سمت نہ لے جانا کہ جہاں ہم تیرے مجرم قرار پائے اے میرے معبود اگر تیری نظر رحمت ہٹ گئی تو پھر ہم کہاں جائیں گے اپنی نظر رحمت فرما رحمت فرما نظر رحمت فرما اور ہمارے ایمان کو ظہور میں تعجیل فرما تعجیل فرما تاکہ ہم شب قدر اپنے ایمان کی اطاعت میں منائیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع المتوب
ہم نے اعمال پڑھنے ہیں، ہم جا رہے ہیں اپنے گھر پر، سب سے دعا کی گزارش ہے، تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، جب تک کے لیے الوداع۔